70 हजार अफराद अमेरिका, बरतानिया, कनाडा जाने के लिए अपने आप को मिर्जाई लिखवा रहे हैं। मुसलमान मिर्जाई लिखवा रहे हैं ताकि हमें दौलत आए, माल आए। ईमान जैसी दौलत को दौलत नहीं समझते। कितने लोग जो सूद का कारोबार कर रहे हैं और बेईमान और काफिर होके बैठे हैं, क्या है? अल्लाह पर ईमान नहीं। बेटियां, बच्चियां, जवान बेपर्दा और बेहया हो गए हैं। उसकी वजह क्या है? अल्लाह पे ईमान नहीं है। आज हमें यह पता ही नहीं है कि अल्लाह ने हमें कितना अजर देना है। हमें जिस चीज पर यह क्या है, यही रात दिन दौड़ लगी हुई है, भाग दौड़, एक इससे आगे बढ़ो, इससे आगे बढ़ो। बताओ मुझे, मैं एक बात करूंगा, शादी कितने पैसों से हो जाती है? बोलो, शादी के लिए कितने पैसे चाहिए? बोल दे नहीं हो, सारे सियाने बैठे हो, गल करो मेरे नाल। एक शादी के लिए कितने पैसे दरकार है? एक शादी के लिए मेरे हुजूर ने कितने पैसे फरमाए? तुम्हारे पास पैसे हो तो इतनी शादी हो जाएगी। दसो, शादी के लिए पैसे होने जरूरी हैं या लड़की लड़के का होना जरूरी? एक बेटी हो, एक बेटा हो, उसके बाद निकाह तय पाए, 2 गवाह हो, मर्द हो जाएं उसमें से, या 2 औरतें भी गवाह हो जाएं, 2 मर्द गवाह हो जाएं। हक मेहर मुकर्रर करो 10 दिरहम। 10 दिरहम की कीमत इस वक्त 4000 5000, बस इतनी है। ये हक मेहर है। उसके अलावा ये शादी हो जाएगी। हमने क्या किया? एक शादी पर 20-20 लाख लगते, 30-30 लाख लगते। जब शादी की बात आती है तो दिमाग औसान खता हो जाते। फिर होता क्या है? जिना करो, गुनाह करो, बदकारी करो, जैसे जी चाहे जितना वक्त गुजरे गुजारो, ठीक है, इतने पैसे होंगे तो फिर होती क्या है? इसकी शादी हुई, नौज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। इन्होंने कंजर नचवाए तो हम कंजरियां नचवाएंगे, ये मुकाबले। इन्होंने 20,000 का हाल बुक कराया तो हम 1,20,000 वाला कराएंगे। फिर बच्चे की शादी असी रीजा लानिया ने। हमने दिखाना है कि शादी कैसे होती है, हमने दिखाना है कि किस अंदाज में एक से दूसरा बढ़ के कंजर पूना करेगा। शादियां हो रही हैं, निकाह हो रहे हैं, हर लिहाज से एक मामले को दूसरे से जोड़ो तो सही ना जी। फिर मुसलमान भी बन के बैठे, फिर इस्लाम वाले भी बन के बैठे। शादी पर भूल जाते हैं लोग इस्लाम, कि हम मुसलमान भी हैं कि नहीं। कारोबार पे लोग भूल जाते हैं, कारोबार करते हो कि हम मुसलमान भी हैं कि नहीं। झूठ बोल, फ्रॉड बोल, कारोबार चमका। हर लिहाज से तेरी मेहरबानी भाई। तमाम दोस्तों से ये इल्तिजा करूंगा, बेटियों से इल्तिजा करूंगा, जिस शादी पे कंजर पूना है नहीं जाओ, छोड़ दो, कर नहीं आता। क्या है? कोई बात नहीं, मेरा दुनिया नाराज हो जाए, अल्लाह तो राजी हो जाएगा ना। और जिस पे रब राजी हो जाता है उसका सब हो जाता है। पूरी जिंदगी मैंने बाइकाट किया, पूरी जिंदगी। मेरे कजनों की शादी हुई है, सबकी हुई, मैं मस्जिद में बैठा रहा हूं, मैं नहीं गया। उनकी शादी, उनकी बरातें चढ़ती रही, मैं मस्जिद में तस्बीह फेरता रहा। मैंने कहा नहीं, मिजाज नहीं मिलता। अगर तुम लोग ये सब कुछ से रुक जाओ, मैं हाजिर हूं। अगर नहीं रोक सकते बस ठीक है, मैं स्पेशल यहां से भी गया लेकिन मस्जिद में बैठा। एक बार मैं बहुत दूर था, यानी बैर से भी आया, फिर भी मस्जिद में बैठा। मैं ठीक है, जाओ करो। वजह क्या है? शादी में अच्छे भले समझदार बंदे दाढ़ियां रख के ढोल बज रहे होंगे ने। अगे पता नहीं की उन्होंने कही है, मैं मेरे को तो लफ्ज भी कोई नहीं कि मैं उन्होंने कुछ कहा कि गैरत भी कोई चीज होती है, ईमान भी कोई चीज होती है। दाढ़ियां भी मौजूद, इमामत भी है, मौलवी भी ने, पीर भी ने, सब कुछ भी ने, लेकिन इस्लाम बस घर च मस्जिद च रखा है। दुबई में आज भी लोग क्या करते हैं पता है? दुबई में आज भी नमाज के टाइम पे नकली दाढ़ी लगा के जुबा पहन के नमाज पढ़ा देते। जब जाते हुए दाढ़ी को उतार के मिंबर के साथ, मेहराब के साथ लटकाते और बैर चले जाते, यानी दाढ़ी सिर्फ मस्जिद से लटकी खड़ी है। नकली दाढ़ियां लगा के नमाजें पढ़ के फिर चले जाते। अब यही ईमान रखो, मस्जिद में आओ तो फिर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और फिर कलमा शरीफ और जिक्र, और जब बैठ जाओ बस फिर कोई ईमान इस्लाम नहीं है। और फिर वो अली असगर साहब भी अगले दिन एक शेर याद दिलवा रहे थे, मैं कच्चा रंग ललारी वाला कदी चढ़ता ते कदी लैंदा हो। कच्चा रंग ललारी वाला कदी चढ़ता ते कदी लैंदा हो।
پکا رنگ محمد عربی والا جدو چڑھتا پھر کتی نہ لیتا ہو. حضور والا رنگ چڑھا جب چڑھے تو کبھی اترے نہیں. دنیا ایک کی دوسری طرف ہو جائے اترے نہ, تباہی ہو جائے, بربادی ہو جائے, پورا زمانہ مخالف کھڑا ہو جائے, تو دین پہ روک کے کھڑا ہو. کہ پھر پوچھے کیا کہنے للاری والا رنگ نہیں, یہ پکا رنگ محمد عربی والا جب تو چڑھتا پھر کبھی نہ لیتا. یہ ہے مسلمان. جہاد میں بھی مسلمان, جنگ میں بھی مسلمان, گھر میں بھی مسلمان, مسجد میں بھی مسلمان, ہر جگہ مسلمان. یورپ جیسے اقبال آیا تھا نا کبھی, وہاں سے پڑھ کے انگلستان میں پڑھ کے واپس آیا. لوگ اس کے پاس بیٹھے تو انہوں نے سمجھا کہ انگلستان کی کوئی باتیں سنائے گا, باتیں بتائے گا. برطانیہ بڑا خوبصورت ہوتا ہے, وہاں انگریز یوں رہتے ہیں, یوں کھاتے ہیں, وہ پیتے ہیں. اس کے پاس بیٹھے نا تو کہا اقبال وہاں کی باتیں سنا. اقبال نے کہا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوائے دانش فرنگ, خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوائے دانش فرنگ, سرما ہے میری آنکھ میں خاک مدینہ و نجف. کہا جس میں حضور کے روزے کی مبارک کی خاک لگی ہو, حضرت علی کے روزے کی خاک لگی ہو, اس میں انگلستان کیا ہوگا, اس میں مدینہ اور حضرت مولا علی کے روزہ کی خاک جو ہے. آج ہم متنی بھی بنتے ہیں تے مکی بھی بنتے ہیں, آج ہم سلسلے والے بھی بنتے ہیں, آج مولانا بھی بنتے ہیں, سب کچھ بنتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم میں غیرت ایمانی نہیں ہے, اسلام کی غیرت نہیں ہے. ہم آج وقت ہے مہربانی, ایک جو بندے اٹھو نا, سارے بنو نا. تباہی پھیر کے ہم نے اپنی آپ کی خود رکھ لی. جوان بچے جوان گناہوں کی طرف جا رہے ہیں, زنا کی طرف جا رہے ہیں. بیٹی کے پاس موبائل ہے, بیٹے کے پاس موبائل ہے, بیٹھے ہیں موبائلوں کے. ابھی محفل پہ عورتیں آتی ہیں, نہ لڑکیاں نہیں آتی محفل پہ, ابھی بھی بیٹھی ہوں گی. اب دائیں بائیں عورتیں دیکھیں ان کو, ہمارے لڑکوں میں تو چلو نہیں ہے, لڑکیاں محفل پہ آ کے بھی موبائل کو نہیں چھوٹے, ٹیچ پیچ کرن کی آئی ابھی بھی. تو موبائل کی جان ہی نہیں چھڈنی, تینوں ذکر میں اثر نہیں ہونا, تو بیان نہیں سننا. ٹیچ پیچ تھے بھی لگی ہے, مسجد میں آ کے بھی ٹیچ پیچ لگی ہے. کیا ایسا ضروری کام ہے؟ قرآن کے ساتھ دل نہیں لگایا, نماز سے دل نہیں لگایا, پردے سے دل نہیں لگایا, حیا سے دل نہیں لگایا, غیرت سے دل نہیں لگایا, ایمان سے دل نہیں لگایا, موبائل سے دل لگایا. دن بدن یہی تباہیاں ہیں. اپنے ہاتھ سے ہم نے اپنے آپ کو تباہ کیا, خود اپنے ہاتھوں سے ہم نے اپنی قبریں کھو دی, اپنے بچوں کو کیا. پہلے پیسے آ جائے, پہلے کی موبائل لینا جی, موبائل پہلے موبائل لینا جی. جدے کو چنگے پیسے انہیں پہلے موبائل ہی خریدنا ہے. لاکھ والا موبائل, 2 لاکھ والا موبائل, 80,000 والا موبائل, 70,000 والا موبائل لیتے جاؤ. ٹھیک. ابھی ایک بچہ آیا تو اس نے مجھے کہا صاحب دعا کرو. میں کہ پتر دعا دی ضرورت نہیں, جا کے ڈاکٹر نو کہو ڈاکٹر جی مینوں دعا دیو. اتنے دوائی دی ضرورت ہوندی, دوائی دی ضرورت ہے, دعا دی نہیں, دوائی دی ضرورت. میں کہ بیٹا ہوں تو جو کمے میرے واسطے اج دی رات دعا کرو تے دعا کرو, دوائی لو, دوائی میڈیسن جڑی جا کے جڑی اندر ذرات خراب ہو گئے نے تے جڑے کینسر دے اثرات پیدا ہو گئے نے بے دینی دے, وہ جا کے کاٹ کرے تے ایمان والے ذرات پیدا کرے. آؤ مل کر کہاں سے کہاں رونا روئیں. کبھی دل کرتا ہے واللہ باللہ, یہ نہیں ہے کہ میں کوئی گناہوں سے پاک بندہ ہوں, خطائیں ضرور ہیں, یہ نہیں ہے, لیکن رجوع کرنے والے, معافی مانگنے والے اس کی بارگاہ میں کہ اللہ بھول ہو جائے تو معاف کر دینا. ہم ایسے دلیر نہیں کہ گناہ کر کے بھی گناہ پہ دلیر بیٹھے رہے, معافی مانگنے والے. لیکن اتنا ضرور ہے کہ اپنے آپ کو بھی ساتھی دوست جتنے احباب ہو بس کرو. اب دل بہت ٹوٹ گیا ہے معاملات دیکھ کے. وہ کیا کہتے ہیں کہ نہ پیر کے پاس آ کے مرید بن بیٹھا, پیر جی. جب بہر گئے تو اپنی ساری ریجیں بھی پوری کی. مرشد کے پاس مرید جب واپس جائیں تو پھر اپنے مزاج کی. مسجد میں نمازی صاحب بہر نکلے تو بندہ پہچانے نہیں کہ نمازی ہے کیسے. حج کرن گئے حاجی صاحب واپس آئے تھے, سارے کام کر دینے,
حاجی بن کے بھی کھائے، نمازی صحیح نمازی بن کے بھی کھائے۔ ماؤ نمازی صحیح نمازی بنے۔ بیٹیاں سن رہی ہیں، مہربانی مہربانی بیٹا اپنا پڑھو، قرآن پڑھو، حدیث میں پڑھو کہ پردے کے فضائل کیا ہیں۔ جوان پڑھے کہ بد نگاہی کے کتنی تباہیاں ہیں۔ جب تک ہمیں اپنا، آج کسی سے پوچھیں کیا ہے، ہم نے ایف ایس سی کیا، کیا بی ایس سی کیا، بی ایس سی کیا، ایم ایس سی کیا، تو نے قرآن کی کوئی ایک آیت بتا سکتا ہے جس میں پردہ فرض ہو؟ جتنے بیٹھے ایم اے بیٹھے ہیں، پی افراد بیٹھے ہیں، کون سی صورت میں مرد کے لیے عورت کے لیے پردے کا حکم ہے؟ کہاں کہاں حکم ہے کہ نماز فرض ہے اور نماز کے فضائل کیا ہیں، نماز کے فوائد کیا ہیں؟ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ اس میں ہے کیا، پھر ہمیں کب چلیں گے؟